وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله محترم سامعین نوجوان ساتھیوں دینی ماں اور بہنوں سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جس نے ہمیں اور آپ کو اپنے گھر میں کچھ سیکھنے سکھانے سننے سنانے کا موقع عطا فرمایا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مجلس کو قبول کرے اور ہمیں حق کہنے کی توفیق دے اور آپ حضرات کو حق سمجھنے اور قبول کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا کرے میرے بھائیو یہ جو موضوع آج منتخب کیا گیا ہے کہ فتنہ خوارج یہ کوئی معمولی موضوع نہیں ہے اور نہ تو یہ وعظ و نصیحت اور تقریر والا ہے یہ ایک علمی چیز ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور بہت ہی زیادہ اس کی اہمیت ہے کیوں انسان کی ہدایت اور ضلالت کا مسئلہ ہے میں نے سورۃ الانعام کی آیت تلاوت کی بڑی مشہور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ فَاتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ حدیث کے اندر آتا ہے عبداللہ بن مسعود نواس بن سمعان اور بہت صحابہ کرام سے مروی ہے کہ ایک دن نبی علیہ السلام نے خط خطن ایک لمبی سے سیدھی لکیر اس طرح سے کھینچی پھر وخط خطین عن یمینہ وخط خطین عن شمالہ ایک روایت تو ہے پھر اس لمبی لکیر کے بعد دو چھوٹی چھوٹی لکیریں دائیں طرف اور دو بائیں طرف ایک روایت اور دوسری روایت کہ وخط خطوطن عن یمینہ بہت سارے خطوط آپ دائیں اور بائیں طرف کھینچ دیے پھر نبی علیہ السلام نے اسی بیچ والی جو لمبی لکیر آئی ہوئی تھی اس پر اپنا دست مبارک رکھا اور قرآن پاک سورۃ الانعام کی آیت تلاوت کی وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ یہی ہمارا سیدھا راستہ ہے صراط مستقیم ہے
मेरे बंदो तुम इसी की पैरवी करो, वला तत्तबिउ सुबुल, इस रास्ते को छोड़ करके दाएं बाएं वाले जो रास्ते हैं उनमें से किसी रास्ते की पैरवी ना करो। अगर ये दाएं बाएं वाले जो रास्ते निकले लकीरें मारी गए हैं छोटे रास्ते, अगर उनमें से किसी एक रास्ते को तुमने पकड़ लिया तो फता फर्रका बिकुम अन सबीली, ये अल्लाह का सिरात मुस्तकीम जो सीधा रास्ता है वो छोटा रास्ता इस रास्ते से तुम्हें हटा देगा, तुम किसी और रास्ते पर चले गए। मपिंदार सादी के राह सफा तमारफ्त जुजबर पे मुस्तफा, शेख सादी कहा करते थे मपिंदार सादी के राह सफा तमारफ्त जुजबर पे मुस्तफा, अल्लाह के बंदे हमेशा आकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ही रास्ता है, यही सिराते मुस्तकीम, इस रास्ते को छोड़ करके कितना भी तुम चलते रहोगे लेकिन सिराते मुस्तकीम पर नहीं पहुंच सकते। ये है मेरे भाइयों सिराते मुस्तकीम। और नबी अलैहिस्सलाम ने वजाहत किया कि देखो ये लंबी लकीर जो है ये सिराते मुस्तकीम है, ये दाएं बाएं जो कई हैं हर रास्ते पर एक शैतान बैठा हुआ है, एक शैतान बैठा हुआ है। आदमी जब सिराते मुस्तकीम पर चलने लगता है तो शैतान हर हर कदम पर उसे सिराते मुस्तकीम से रोकना चाहता है, और कभी किसी कामयाब होता है और कभी कामयाब नहीं होता। जो इंसान ये रास्ता पकड़ा, अल्लाह अकबर, आने फरमाए यहां से चला और ये जन्नत है सिराते मुस्तकीम सीधा है तो मंजिल मकसूद पर पहुंच गया, और अगर दाएं बाएं वाला रास्ता पकड़ लिया तो सिराते मुस्तकीम से भटक गया, अब जन्नत तक पहुंचना उसके लिए बहुत ही मुहाल और मुश्किल हो जाता है। अल्लाह ताला हम सबको सिराते मुस्तकीम नसीब फरमाए और जलालत तो गुमराही से बचाए। ये फितने खवारिज ये कोई नई चीज नहीं है, बल्कि हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु की एक हदीस याद रखिएगा, वो ये है कि आपने साथ फरमाया कि हर जमाने में ये फितना पैदा होता रहेगा और इन्हें कत्ल किया जाएगा, एक तरफ इनको कत्ल किया जाएगा तो कुछ दिनों के बाद फिर कहीं से पैदा हो जाएंगे, ये ऐसा नासूर है ये फितना। अब्दुल्ला इब्न उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस ये बड़ी अहम है, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया ये पैदा होंगे और इन्हें कत्ल किया जाएगा लेकिन फिर भी ये पैदा होंगे, जब भी ये पैदा होंगे कुछ दिनों के बाद इन्हें कत्ल कर दिया जाएगा लेकिन इनकी पैदाइश खत्म नहीं होगी। अब सबसे पहले तो आप समझें कि इनको खवारिज क्यों कहा जाता है, खारिजी खारिजी और खवारिज, इसकी कई वजह हैं बल्कि इनका कई नाम है, खारिज है खवारिज है और नासिबिया है, इसी को हरूरिया कहा जाता है, बहुत सारे इनके नाम हैं और हर एक नाम की वजह है। सबसे मशहूर नाम जो शरीयत के इस्तिलाह में फुकहा ने जो लफ्ज इस्तेमाल किया है और ये अल्फाज सहाबा और ताबईन के जमाने से इस्तेमाल होता आया हुआ है, तो खवारिज का माना आम तौर पर उलमा ने मुहद्दिसीन ने जो किया है वो ये खवारिज खारिज की जमा है और खारिज खुरूज से है, निकल जाना निकलना, इसके माने क्या आते हैं खुरूज निकलना, चूंकि ये निकल जाते थे इसीलिए इनको क्या कहा गया खारिज और खवारिज। किससे निकल जाते थे उसके कई मान मतलब हैं, सबसे बड़ा माना तो ये है कि खारिजी खुरूज यानी वक्त के इमाम और वक्त के खलीफा, वक्त का जो हमारा हाकिम है उसके खिलाफ ये खुरूज करते हैं, उसके मुकाबले के लिए निकलते हैं, उसकी हुकूमत छीनने की कोशिश करते हैं, इसीलिए इनको कहा गया खुरूज। लेकिन ये खुरूज का माना कुछ और लेते हैं, यही बड़ा अहम है, क्या थे ये खुरूज का माना कहते हैं बादशाह जालिम है उससे जिहाद करके बातिल को मिटाना और हक कायम करना, इनके अल्फाज बड़े जबरदस्त होते हैं, इसीलिए अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु का मशहूर मकूला इनके बारे में है, दावे बड़े अच्छे, दावत बड़ी अच्छी, अल्फाज बड़े मजा काम की। हजरत अली ने सुना कहा कलिमतु हक्किन उरीद बिहल बातिल,
کلمت حق ارید بها الباطل، لوگو ان کے الفاظ پر نہیں جانا، ان کی زبان درست ہے اور دل جو ہے وہ خراب ہے۔ کتنی باریک بڑی بات حضرت علی نے کہے تھے، ان کے دل میں فساد ہے اور زبان میں اچھے الفاظ ہیں۔ کلمت حق ارید بها الباطل، جو جملہ استعمال کرتے ہیں وہ تو ڈکشنری میں دیکھا جائے تو بالکل درست ہوتا، اس سے اچھی بات کسی کے ہوتی ہی نہیں، لیکن ارید بها الباطل، لیکن وہ اچھے جملے سے باطل اور غلط چیز کا ارادہ رکھتے ہیں، کبھی اس لفظ کو اصلی معنی میں استعمال نہیں کرتے۔ تو میں نے کہا ان کو خارجی کہا گیا، یعنی امیر المومنین اور حاکم جو ہمارا ہوتا ہے وقت کا، اس کے خلاف یہ خروج کرتے ہیں، اس لیے ان کو خارجی کہا گیا۔ لیکن انہوں نے اس کا معنی بتایا، نہیں ہم کو خارجی اس لیے نہیں کیا جاتا، خروج کا مطلب ہے جہاد، باطل کے خلاف جہاد کرنا، اللہ اکبر۔ ایک معنی آتی ہے، نمبر دو خروج، ہاں خروج، خارج خوارج، خارج خروج سے، اس کے معنی کیا ہیں؟ یعنی اپنے عقیدے اور عمل کے اعتبار سے یہ اہل سنت والجماعت کو صراط مستقیم کا جو عقیدہ ہے اس سے یہ نکل گئے ہیں، سمجھ گئے نا، صراط مستقیم۔ وان ھذا صراط مستقیم علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المهدیین عضوا علیھا بالنواجذ، یہ جو گروہ ہے اہل سنت والجماعت کا اپنے عقیدے اپنے گفتار کردار کے عمل سے یہ نکل جاتا ہے۔ اور بعض لوگوں نے یہ بھی کہا ان کو خارجی اس لیے کہا جاتا ہے، خارج کر دینے والا، یعنی یہ ہمیشہ لوگوں کو اسلام سے خارج کر دیا کرتے ہیں۔ جیسے ابھی آپ لوگوں نے سنا ہوگا، آئے دن خبر آتی ہے بیٹا پستول لیا اور کہا یہ باپ کو ہم قتل کر دیں گے، پیپر میں پڑھا ہوگا اس کو قتل کریں گے، کیوں یہ کافر ہے، باپ کو، باپ بیچارہ بھکے پولیس میں جا رہا ہے، بچائیے ہمارا پولیس ہم کو قتل کر، ہمارا بیٹا ہی قتل کرنے کے لیے تھے نا، پکڑا گیا، ہاں میرا باپ کافر ہے، کیوں ہماری تائید نہیں کرتا، باپ کو بھی قتل کرنے کے لیے، بات تو بڑا اچھا، آپ کیا کہیں گے، زبردست موحد، باپ کافر بھی ہے، کفر سے اتنی نفرت ہے کہ باپ کو بھی نہیں چھوڑا۔ نوجوانوں کا اور لا علموں کا دل جیتنے کے لیے تو ایسا بہترین کارنامہ ہے۔ ارے بھائی یہ ڈھیلے، یہ تو ذرا ڈھیلے ہیں، وہ پکا ہے کافر، باپ بھی ہے تو اس کو نہیں چھوڑا، آدھی دنیا تو کہے گی واہ کام کا ایک ہی مسلمان ہے، سب نکمے و بیکار ہیں۔ لیکن اب آیت دیکھیں، قرآن نے کیا حکم دیا، خبردار، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لِصَاحِبِهِمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، اگر باپ کافر مشرک بت پرست یہودی عیسائی بھی ہے تو اس پر ہاتھ نہیں اٹھانا، اس کے ساتھ ہمیشہ کیا کرنا، بھلائی۔ لیکن اس نے دعویٰ جو کام کیا، نوجوان جس کے پاس علم نہیں ہوگا، دل جیتنے کے لیے تو ہی ممبر سے تعریف کرے گا آدمی، ایک ہی موحد ہے کہ کافر کیا باپ بھی کافر ہے تو اس کو نہیں چھوڑتا، باپ کی بھی پرواہ نہیں، اتنا بڑا مسلمان ہے، لیکن وہ مسلمان نہیں، وہ علم والا نہیں، اس نے اللہ اس کے رسول کی کیا کیا ہے، وہ نافرمانی کی۔ ایک مثال میں نے دی، انہیں کو کہا جاتا ہے ناصبی، کیا ناصب، ناصب نصب نہیں کہتے، نصب کے معنی جھنڈا گاڑ دینے کو جا کر نصب کہا جاتا ہے، تو ان کو ناصبی اس لیے کہا جاتا ہے، اللہ انہوں نے مکمل اہل سنت والجماعت کی مخالفت کا بیڑا اٹھا رکھا تھا، اس لیے ان کو کیا کہا جاتا ہے، ناصبی، سواد سے۔ نمبر تین، انہیں کو کیا کہا جاتا ہے، حروری، کیا کہا جاتا ہے، اللہ اکبر، ذرا دیکھو ان نقطے ذرا یاد رکھیے، حروری کیوں کہا جاتا ہے، صحیح ہے ان کی روایت، ام المومنین عائشہ، حروری یہ کوفہ کے باہر ایک شہر تھا جس کا نام تھا حرورہ، کیا حرورہ، اور خارجیوں نے
وہاں اپنا ایک سینٹر قائم کر رکھا تھا، آج کی اصطلاح میں ایک مرکز بنا رکھا تھا، تو اس لیے اس جگہ کا لحاظ رکھ کر کے ان کو کیا کہا جاتا تھا؟ حروری نسبت کے ساتھ۔ اللہ اکبر۔ اب عقیدہ ذرا سنیں، ایک مرتبہ علی رضی اللہ، حضرت عائشہ کے پاس کسی خارجی کی بیوی خارجیہ آئی، خارجی کی بھی کیا کہیں، بیوی کیا کہیں گے، خارجیہ آئی، آئی کہاں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس۔ عائشہ یہ کیا اسلام ہے، دیکھو کیسے تحقیر، ام المومنین عائشہ کا یہ مقام و مرتبہ، یہ مقام و مرتبہ، اللہ اکبر، تعجب کریں گے کہ کہا جاتا ہے حدیثوں روایتوں کے اندر آیا، سارے صحابہ کرام بیٹھتے، جب کوئی مسئلہ اہم آتا اور صحابہ کرام سے حل نہیں ہوتا تو سارے صحابہ کیا کہتے، اب یہ مسئلہ کون حل کرے گی، عائشہ۔ آدمی بھیجا جاتا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسئلہ پوچھتا، حضرت عائشہ لمحے بھر میں مسئلہ حل کر دیتی اور بات بالکل صاف ہو جاتی۔ لیکن یہ خارجی ذہن جب ہوتا ہے، خارجی، اس کی سب سے بڑی نشانی ایک یہ بھی ہوتی ہے، پیشانی پہ نہیں لکھا رہتا، لیکن اس کی نشانی یہ ہے کہ بڑوں پر ہمیشہ اعتراض کرنا، اپنی سمجھ کے خلاف اگر صحابہ کوئی پاتا ہے تو اس پر بھی اعتراض، اصلاح نہیں کرے گا بلکہ رسول پر بھی اعتراض کرے گا، جیسے ہم آگے بتائیں گے۔ جہاں صحابہ کرام جس ام المومنین عائشہ سے مسائل حل کرا رہے ہیں، وہ یہ پہنچے، عائشہ کیا یہ تماشا ہے، کہا کیا ہوا بیٹی، کہا کہ اچھا بتاؤ، ایک عورت حالت حید میں نماز چھوڑ دیتی ہے تو قضا کرے گی، کہا نہیں کرے گی، قضا نہیں کرے گی، اچھا روزہ، قضا کرے گی، یہ کیا، یہ کوئی دین ہے، یہ کوئی عقل قبول کرتی ہے، عائشہ کو بتا رہی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیوں کیا بات ہے، نماز بھی نماز اسلام کا رکن، روزہ بھی رکن، یہ کیا چکر کہ وہ عورت حالت حید میں ہو نماز چھوڑ دے تو نماز کی قضا نہیں اور روزہ چھوڑ دے تو روزے کی قضا کرواتے ہیں آپ لوگ، اللہ، بات سمجھ میں آئی، دونوں اسلام کے رکن ہیں نا، نماز بھی اور روزہ بھی، تو دونوں کا حکم ایک ہونا چاہیے، بات تو بڑی معقول تھی، اس لیے یہ اسلام یہ ہے، فتوا دو کہ عورتیں حالت حید میں نماز جو چھوڑتی اس کی بھی قضا کرنی پڑے گی جیسے روزے کی قضا۔ اب جن کے پاس علم نہیں، بھائی بالکل بات صحیح کر رہی ہے حروریہ، دونوں فرض ہیں، دونوں رکن ہیں، تو کیا ایک کا قضا کا حکم دیا جائے، دوسرے کو چھوڑ دیا جائے؟ حضرت عائشہ نے کہا کہ احروریتن انتی، اس کا مطلب تم ہو اسی برادری خارجی حروریہ ہو، اللہ اکبر، کہنے لگے کیا، دیکھا حضرت عائشہ نے پکڑ لیا، یعنی حدیث پر، صحابہ پر، نبی پر اعتراض کون کر، خارجی ہی کر سکتا ہے، کبھی اہل سنت والجماعت نہیں کر سکتے۔ حضرت عائشہ نے کہا احروریتن انتی، حروریہ ہے، ہاں کیا معاملہ، کہتی ہے حضرت عائشہ کی بات اصل یہ ہے، کنا نؤمر بقضاء الصیام، ہم لوگ اللہ کے رسول کے زمانے میں زندگی گزارے، وہی کا نزول، 30 پارے کا قرآن نازل ہوا، نبی ہمارے سامنے موجود تھے، اور یہ حیض کوئی نئی بیماری تو عورتوں کی نہیں، ہمیشہ کی ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حائضہ عورتوں کو روزہ رکھنے کا، روزہ کی قضا کرنے کا حکم تو دیتے تھے، لیکن نماز کے قضا کرنے کا حکم نہیں دیتے تھے۔ اور بڑی مصلحت ہے، آپ ذرا سوچیں، روزہ تو سال بھر میں ایک مرتبہ فرض ہے، دین اسلام کی بنیاد جو ہے ان الدین یسر، آسانی پر ہے، اللہ کی مرضی، اللہ کی مرضی بھائی، وہ حاکم الحاکمین ہے، وہ ہمارا خالق مالک ہے، اس نے عورتوں پر، کیونکہ ایک عورت ہر مہینے اگر 8 دن 9 دن 6 دن 7 دن وہ بیچاری نماز چھوڑے اور جس دن پاک ہو نہ آئے، تو اب اس کو 7 دن کی، یعنی نماز بھی پڑھنی ہے اور 7 دن کی نماز بھی
قضا کرنا, اور اسی میں اگر وتر اور سنت فجر نوافل لے لے تو کتنی کتنی قضا کرتی بیچاری. اللہ تعالیٰ نے عورت پر آسانی کی, چلو نماز چھوڑ دو قضا نہیں, لیکن روزہ تو سال بھر میں ایک مرتبہ, کتنا روزہ چھوٹے گا, پانچ چھ روزے, دس روزے, اور اللہ تعالیٰ نے گیارہ مہینے قضا کے رکھے, اگلا رمضان آنے کے پہلے پہلے کبھی بھی قضا کر سکتے. یہ اسلام کا ایک مزاج ہے یسر کا, لیکن اس نے انکار کیا. تو چونکہ حرورہ انہوں نے مرکز بنایا تھا, اس لیے کبھی کبھی خارجیوں کو کیا کہا جاتا ہے, حروری, اور عورتیں تو حروریہ. یہ ہوا ان کی تاریخ کیا ہے. اصل میں دیکھا جائے تو یہ بنیاد تو یہ دماغ, یعنی وجود تو نہیں تھا لیکن دماغی طور پر نبی علیہ السلام کے زمانے ہی سے شر پسند ذہن والے لوگ پیدا ہو گئے تھے. صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث, اور یہ سب کچھ مل جائے گا آپ کو حدیثوں میں. نبی علیہ السلام جب مال تقسیم کر رہے تھے, اللہ اکبر, ذرا سوچو ان کے کردار, ان کی دماغ, بد دماغی. نبی علیہ السلام نے مال تقسیم کیا, کسی کو زیادہ دیا, کسی کو کم دیا, بلکہ بعد جب مواقع تو ایسے آئے کہ جتنے پرانے صحابہ تھے سب کو آپ نے چھوڑ دیا, اور جو نئے نئے مسلمان ہوئے تھے آپ نے سب کو دے دیا. اور اس کی مصلحت آپ نے کیا بیان فرمایا, کہا کہ دیکھو یہ تو پکا مسلمان ہے, اب ابوبکر عمر عثمان کو نہیں دیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑے, کیوں مال کے لیے مسلمان نہیں ہوئے ہیں, ان کو نہیں بھی دیں گے تو دین پر قائم رہیں گے, لیکن یہ نیا نیا ہوا ہے, اگر ہو سکتا ہے اس کو نہ دے تو کیا کرے گا, وہ پھسل جائے گا. اس لیے پرانوں پر اس کو, ان کو نئے کو ترجیح دیتے ہیں تاکہ اسلام وہ بھی کیا ہو جائے, وہ پختہ. کتنی اچھی چیز تھی. نبی علیہ السلام نے دیا, تقسیم کیا, ایک کو ذرا کم ملا, وہ آیا, یا رسول اللہ, اب ذرا غور سے سنیں, یا رسول اللہ, آپ نے جو تقسیم کیا ہے اس میں عدل و انصاف سے کام آپ نے نہیں لیا. دیکھا آپ نے کس پر اس نے اعتراض کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور دوسری روایت کیا ہے, آپ نے تقسیم تو کیا لیکن اللہ کی رضا کا قصد آپ نے نہیں کیا. اللہ اکبر, اتنا بڑا الزام نبی علیہ السلام پر, بس صحابہ کرام تھے, غصہ آیا, اللہ کے رسول آپ کی شان میں اتنی بڑی گستاخی, اس کی گردن مار دینی چاہیے. لیکن رحمت للعالمین نے کیا کہا, چھوڑ دو, اللہ اکبر, لقد اوذی موسیٰ باکثر من ذلک, ہمارے بھائی موسیٰ کو تو اس سے بھی زیادہ ان کی امتیوں نے ستایا, لیکن ہمارے بھائی موسیٰ نے صبر کیا, ہم بھی صبر کریں گے, چھوڑ دو. لیکن یاد رکھنا یہ اس کے الفاظ, اس کا دماغ مزاج جو ہے, اس کے قوم میں, اس کے نسل میں ایسے ایسے لوگ پیدا ہوں گے کہ جن کی نماز کو دیکھ کر کے کہو گے ہماری نماز تو کچھ ہے ہی نہیں اس کی نماز کے سامنے. قرآن وہ پڑھے گا تو ایسا کھینچ کر کے اور اتنے اہتمام کے ساتھ پڑھے گا کہ معلوم پڑے گا اتنا اچھا پڑھنے والا کوئی ہے ہی نہیں. لیکن وہ جیسے تیر شکار سے نکل جائے ایسے وہ اسلام سے نکل جائیں گے. اللہ کے رسول نے یہ پیشین گوئی کی. اس کا مطلب ہے کہ یہ سرپسندانہ مزاج کچھ لوگوں میں اس وقت تھا, لیکن ان کو ابھرنے اور پرپنے کا چانس نہیں ملا. پھر آئیں, یہ بنیاد پڑی. شام کے امام دارمی رحمت اللہ علیہ اپنی مسند کے اندر نقل کرتے ہیں, جب شام فتح ہوا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں, عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں کے گورنر مقرر کیے گئے, وہاں ایک شخص پکڑا گیا, کہا ہم مسلمان ہیں, کلمہ پڑھتے ہیں, روزے نماز سب, لیکن وہ بیٹھ جائے, بھائی قرآن نے یہ کہا, یہ کیسے ہو سکتا ہے, اللہ اکبر, اللہ کے رسول نے یہ کیا لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے. ابو بکر نے سب پر اعتراض, یعنی یہ کیسے, ہمارے سمجھ میں نہیں آتا, ہمارا دماغ قبول نہیں کرتا یہ. اللہ اکبر, وہ بنیاد جو اللہ رسول پیشین گوئی کی تھی. حضرت عمر بن عاص نے اس کو بہت سمجھایا, نہیں بات آیا,
جیل میں ڈال دیا, تو کم وقت جیل میں بھی جا کر کے جو قیدی تھی ان کو, بھائی مسلمان ہیں, یعنی ٹھیک ہے کلمہ ہم لوگ مسلمان تو, لیکن یہ بات سمجھ میں نہیں آتی, عقل اس کو قبول نہیں کرتی. چلو بھائی, اب وہاں قیدیوں کو برباد کر رہا ہے, بہت سمجھایا گیا, بات نہ آیا اپنی حرکت سے, تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اس کو مدینہ ہمارے پاس بھیجو, ہم صحیح کریں گے اس کو. یعنی یہ فتنہ جو تھا بد دماغی پہلے سے بھی تھی, لیکن اظہار کرنے کی جرات نہ کر سکے, فتوی بادی نہ کر سکا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ بلائے اور کھجور کے تازہ چھڑیاں کاٹ کر کے رکھی تاکہ بدن پر اچھی چپک جائے, رکھا. ہاں کیا خیال ہے بھائی؟ نہیں الحمدللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, لیکن اللہ نے عقل بھی تو دیا, انسان کو عقل بھی استعمال کرنی چاہیے نا. کہا کیا بات ہے؟ کہا یہ چیز ہے لیکن ہماری عقل قبول نہیں کرتی, اسلام تو عقل کے مطابق ہے نا. بڑا عمر فاروق نے ایک دن رکھا جیل میں, دو دن نہیں بعد آیا, تو پھر عمر فاروق نے اس کو نکالا, ایک دن بیٹھایا, پٹائی شروع کی, ایک مارا. امیر المومنین یہ کیا آپ غضب کرتے ہیں؟ دوسری مارا, تیسری مارا, جب چوتھی اٹھایا کہتا ہے یا امیر دعنی ذهبت كل شيء وجدت في راسي, تین ڈنڈے کھا لینے کے بعد ذہن میں جتنا اعتراض تھا سب غائب ہو گیا. تو اس طرح سے ان کی جرات نہیں ہوتی تھی, جو اجتماعی طور پر ان کو کامیابی حاصل نہیں ہوئی, لیکن عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں انہوں نے جب شام عرب سے اسلام عجم کی طرف پڑھا, عجمی جو اسلام میں داخل ہوئے, اور ایک بات یاد رکھیں, اگر آپ تاریخ دیکھیں گے اٹھائیں گے, کبھی موقع رہا تو ہم بتائیں گے, تاریخ دیکھیں گے جب تک عجمی علوم یا عجمی لوگ اسلام میں مکمل داخل نہیں ہوئے تھے, یا جو امام بخاری بھی عجمی تھے لیکن بہت بڑا کام کیا, جب یہ عجمی علوم اور فنون کو عربی میں ترجمہ کیا گیا اور لوگوں نے کتاب و سنت کے بجائے ان کتابوں کو پڑھنا شروع کر دیا, وہاں سے اصل میں اب جو ہے طرح طرح کے فرقے پنپنے لگے, اور خاص طور سے مامون رشید کے دور میں, مامون رشید نے ہندوستان کا سب سے بڑا جو فلسفی تھا, اور ان کا دو ہی فلسفے دنیا کے اندر مشہور تھے, یونان اور ہندوستان, ہندوستان کا سب سے بڑا پنڈت بلایا گیا بغداد میں, یونان کا بلایا گیا, اور اس کی کتابوں کا اس کے ہندوستان اس کے در انسان ہندوستانی اور یونانی فلسفے کو جب عربی میں ترجمہ کر کے شائع کیا گیا, آپ لوگوں نے کتاب و سنت کے بجائے کچھ لوگ اس کو پڑھنے لگے, وہاں سے بدعقیدگی پیدا ہوئی اور ایک نیا سلسلہ شروع ہوا, طرح طرح کے فرقے آئے, ورنہ اس وقت کافی کنٹرول میں تھے. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف ان کو فاسق و فاجر کس نے قرار دیا؟ یہی خارجی گروہ تھے جو شام اور خاص ہوتے عراق سے نکل کر کے, اس قدر انہوں نے عثمان بن عفان پر فتویٰ بادی کیا کہ آخر کار ان کا قتل انہوں نے مباح سمجھ لیا, اور عثمان بن عفان کو اس طرح سے شہید کیا گیا. اس کے بعد سے خصوصیت کے ساتھ امیر المومنین علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب زمانہ آیا, خلیفہ بنے, اور عثمان بن عفان کے خون کے بدلہ لینے کا معاملہ آیا, امیر معاویہ ایک طرف, حضرت علی اپنی جگہ پر, اب یہاں تھوڑا سا جب اختلاف پیدا ہوا, اب خارجیوں نے خوب اچھی طرح سے فائدہ اٹھایا, اور اسی اثنا میں پہلے تو کر ہی رہے تھے, جب مسئلے تحکیم سامنے آ گیا, علی اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی مصالحت کرانے والوں نے یہ طے کیا بھائی جنگ بند کر دی جائے اور آپس میں مل کر کے مصالحت کی جائے, اور مصالحت کی شکل یہ ہوگی کہ ایک ایک پنچ آپ کا ہو اور آپ کی طرف
سے ایک آدمی اور ایک آدمی معاویہ کی طرف سے، یہ دونوں مل کر کے جو فیصلہ کر دیں گے وہی فیصلہ قبول کیا جائے گا۔ بہرحال جو فیصلہ ہوا سنایا گیا، اس خارجی گروہ نے سوچا اب اچھا موقع ہے، انہوں نے قرآن پاک لیا، اعلان کیا ان الحکم الا للہ، علی بھی کافر اور معاویہ بھی کافر، اور جو لوگ ان کو کافر نہ کہیں، ان کا ساتھ دیں، ان کی خلافت اور امارت تسلیم کر لیں وہ بھی کافر۔ آپ انہوں نے ایک اجتماعی فرقہ تیار کر لیا، ان الحکم الا للہ، کیا مطلب؟ فیصلہ قرآن کہتا ہے فیصلہ صرف کس کا مانا جائے گا؟ اللہ کا۔ علی اور معاویہ نے کس کا فیصلہ قبول کیا؟ دو پنچوں کا۔ تو گویا کہ انہوں نے کفر کیا، یہی ہے خارجی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا یہ فتنہ بہت بڑھ گیا، علی کو بھی کافر، معاویہ کو بھی کافر، ان کی تائید کرنے والوں کو بھی کافر۔ ابھی ٹائم نہیں کہ ہم پورا مکالمہ نقل کریں، لیکن اتنا بتائیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبداللہ بن عباس، یہی علم اور غیر علم میں فرق ہوتا ہے، عبداللہ بن عباس نوجوان صحابی تھے، ان کو بھیجا خارجیوں کے پاس اور کہا جاؤ خارجیوں کو سمجھاؤ۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور کہا کہ بتاؤ، خارجیوں کے پاس گئے، تم لوگوں کا کیا اعتراض ہے؟ علی کو کیوں کافر کہتے ہو، کیا اعتراض ہے؟ تو انہوں نے سب سے پہلے یہی بات پیش کی، کئی چیزیں ہیں، پہلی وجہ کافر ہونے کی ہے کہ علی نے کس کا فیصلہ تسلیم کیا؟ دو پنچوں کا، اور ان الحکم الا للہ، یہ آیت پیش کی۔ حضرت عبداللہ بن عباس نے کہا ہاں یہی ہے، پورے خارجی ہزاروں کی تعداد میں جمع تھے اور ایک نوجوان، اللہ تعالیٰ ایسا ہی علم سب کو عطا کرے، پہنچے کہا یہی اعتراض، کہا کہ ہاں، کہا اچھا ٹھیک ہے، اگر ہم تم کو قرآن سے دلیل دیتا۔ یہی ایک نقطہ یاد رکھیے گا، خارجی ہمیشہ، ہم آگے بھی شاید بتائیں کہ آیت کا ایک جملہ لے گا، بات بڑی اچھی بھائی، قرآن آیت نمبر یہ، سطر نمبر یہ، حرف نمبر یہ، دیکھو قرآن نے کہا ہے کہ وہ کافر، لیکن بات پوری نہیں بتاتا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھیجے ہوئے سفیر عبداللہ بن عباس نے کہا اچھا ٹھیک ہے، ہاں بالکل ہمارے پاس دیر کا، اچھا بتاؤ، سورۃ المائدہ لاؤ، کھولا اور کہا وَلْيَحْكُمْ ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ، اللہ نے کیا حکم دیا، اگر تم حج میں جا رہے ہو یا عمرے میں جا رہے ہو، احرام باندھے ہو، تو احرام کی حالت میں اگر تم نے کوئی ہرن کا شکار کر لیا، آ گیا، حرام تھا لیکن تم نے کر ڈالا، یا کسی اور چیز کا، نیل گائے کا تم نے شکار کر لیا، تو اب تمہیں اس کا فدیہ دینا ہے۔ فدیہ کون دے گا؟ اللہ نے بیان فرمایا دو پنچ مقرر کر لو، وہ دونوں جو فیصلہ کر دیں گے وہی چیز تم فدیے میں دے دینا۔ نمبر دو، سورۃ النساء، میاں بیوی میں جھگڑا ہو، فابعثوا حکما من اہلہ وحکما من اہلہا، جب میاں بیوی میں کبھی لڑائی ہو جائے اور دونوں آپس میں مصالحت نہ کر سکیں، دونوں گھر والے نہیں کر پا رہے ہیں، جب بھی طلاق نہ دو، اللہ نے کیا فرمایا، فابعثوا حکما من اہلہ وحکما من اہلہا، ایک پنچ کس کی طرف سے ہو، حکم، حکم عورت کی طرف سے اور دوسری شوہر کی طرف سے، اب یہ دونوں مل کر کے فیصلہ کریں کہ آخر دونوں میں مصالحت کیوں نہیں ہو رہی، بلکہ اللہ نے ارشاد فرمایا یریدا اصلاح یوفق اللہ بینہما، یہ دونوں پنچ اگر اخلاص کے ساتھ رہیں گے تو واقعی ان دونوں کے فیصلے سے اللہ تعالیٰ میاں بیوی کی جھگڑا ختم ہی کر دے گا۔ اور قرآن سے مثالیں دی، کہا کیا خیال ہے تمہارا، سارے خارجی پریشان، کہا جاتا ہے کہ 40,000 خارجیوں نے حضرت عبداللہ بن عباس کی وجہ سے توبہ کر لیا، کتنے توبہ کر لیے،
40,000 کا مطلب یہ ہے خارجیت کی بنیاد جہالت پر ہے. کس پر ہے؟ قرآن نصوص کو ایک چیز لے لیتے ہیں اسی پر فتویٰ دے دیتے ہیں. ورنہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خارجیوں نے سورت یوسف کی ان الحکم الا للہ غلط مانا لیا. حضرت عبداللہ بن عباس سے قرآن پاک سے حدیثوں سے بہت سارے شواہد پیش کیے, اسی لیے اکثر خارجیوں نے توبہ کر لیا, ہزاروں کی تعداد میں توبہ کر لیا جب ان کے سامنے حق واضح ہو گیا. کیوں؟ اصل میں بدماش چند ہوتے ہیں, باقی بھولے بھالے ان کے پیچھے زیادہ ہوتے. بھولے بھالے تو بعد آ جاتے ہیں لیکن وہ شیاطین جو ہیں وہ سدھرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اس طرح سے میرے بھائیو یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ خارجی گروہ ایک بہت پہلے سے تیار تھا. اچھا ہوتے کیوں ہیں خارجی؟ آدمی خارجی کیوں بن جاتا ہے؟ ٹھیک سمجھ میں آ رہی بات نا؟ کیوں بھائی بوڑھے نہیں سمجھے؟ کوئی بات نہیں, وہ تو پکے ہو گئے, وہ تو کبھی خارجی نہیں بنے, بنتا ہے یہ نوجوان. اللہ اکبر. اور عورتیں بھی بنتی ہیں, ابھی سنا ہوگا آپ نے, ابھی سنا ہوگا ایک خارجی یا پاکستان کی پکڑی گئی امارات میں, اور ایک آپ کے ہندوستان کی پکڑی گئی نا, پیپر میں واٹس اپ پر نیوز پہ سب کچھ آیا ہوا ہے. تو یہ خارجیت جو پیدا ہوتے جہالت کی بنا پر, ابھی آپ نے سنا ان الحکم الا للہ, چونکہ ان کا جو امام اور بڑا ہوتا ہے الفاظ اس کے دعویٰ بڑا کام کا ہوتا ہے, بڑا زبردست دعویٰ, یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. لیکن بھولے بھالے جو ہوتے ہیں, اب آؤ ایک چیز اور سنو. امام دارمی رحمت اللہ علیہ نے اپنی مسند میں بسند صحیح نقل کیا, آدمی خارجی کیوں بنتا ہے, اللہ تعالیٰ سے بچائے. ابھی آپ نے سنا, ایک مثال اور حدیثوں سے سنو. اللہ اکبر. امام دارمی رحمت اللہ علیہ نے بسند صحیح نقل کیا موقوفاً, اور علامہ ناصر الدین البانی رحمت اللہ علیہ, اللہ ان کی قبر کو نوروں سے بھرے, انہوں نے اس حدیث کو مرفوعاً قرار دیتے ہوئے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ کے اندر نقل کیا, اور ان کے داماد اور ان کے شاگرد جو تھے باقاعدہ اس کتاب حدیث پر شرح بھی لکھ ڈالی ہے, بڑی زبردست ہے وہ. حضرت عبداللہ بن مسعود عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب کوفہ آباد کیا گیا, کوفہ عراق کے اندر جو شہر ہے, یہ صحابہ کرام اور تابعین حضرت عمر فاروق کے زمانے میں آباد کیا تھا. جب کوفہ آباد کیا گیا تو ضرورت تھی وہاں معلم کی, کہ لوگوں کو دین سکھلائے فتویٰ دے. تو اس موقع پر حضرت وہاں کے جو گورنر تھے انہوں نے امیر المومنین کے پاس لیٹر لکھا کہ یہاں بہت ضرورت ہے ایک شخص کی, ایک معلم کی, آپ کسی کو بھیجیں. تو اس وقت اللہ کے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبداللہ بن عباس کو کوفہ کا معلم, استاد, مبلغ اور داعی اور قاضی بنا کر کے بھیجا تھا. حضرت عبداللہ بن مسعود, میں نے عبداللہ بن عباس کہا, عبداللہ بن مسعود کو, عبداللہ بن مسعود کو قاضی اور امیر گورنر بنا کر کے بھیجا. اور چونکہ یہ بہت بڑے عالم تھے, وہاں رہ کر کے ایک دعوت کا, تبلیغ کا اور قضا کا مسئلہ سنبھالے ہوئے تھے. حضرت ابو موسیٰ الاشعری بھی وہاں جا کر کے آباد ہو گئے تھے. ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک دن میں راستہ پکڑ کے جا رہا تھا تو روڈ پر جو کوفہ کی جامع مسجد تھی, اللہ اکبر, جامع مسجد میں ہم نے دیکھا تھا ایک بڑا سا حلقہ بنا ہوا ہے, بڑا سا حلقہ, اور ایک صاحب بیچ میں ہیں بیٹھے ہوئے ہیں, اور ہر ایک کے سامنے کچھ نہ کچھ رکھا ہوا ہے, اور جو بیٹھنے والا کیا کہتا ہے, ہللو میں آتا مرہ, لوگوں لا الہ الا اللہ 100 مرتبہ پڑھو, تو سارے لوگ لا الہ, وکبرو میں آتا مرہ, اور 100 مرتبہ تم اللہ اکبر کہو, وَسَبِّحُوا مِائَةَ مَرَّةٍ, سبحان اللہ تم لوگ 100 مرتبہ کہو. وہ للکارتا ہے, حکم دیتا ہے, سارے لوگ پڑھ رہے ہیں. حضرت ابو موسیٰ الاشعری کہتے ہیں میں نے زندگی میں پہلی مرتبہ یہ منظر دیکھا, اللہ اکبر. دیکھو تھوڑا سا سنت چھوڑا تو
کہیں بھی گیا ہو, کہیں بھی چلا جائے گا ہو. اللہ اکبر. کہتے ہیں ابو موسیٰ اشعری, کہتے ہیں میں نے زندگی میں پہلی مرتبہ یہ منظر دیکھا. اندر داخل ہوا تو عجیب سی وہاں ماحول بنا ہوا ہے. کہتا ہے حل لے لو میں آتا مر رہا, تو سارے لوگ اجتماعی طور پر بلند آواز سے لا الہ الا اللہ. کہتے ہیں میں فوراً اپنے سے کچھ نہیں کہا. اللہ اکبر. اسی لیے علماء میں اختلاف نہیں ہوتا تھا. ابو موسیٰ اشعری بھی صحابی عالم ہیں اور ادھر عبداللہ بن مسعود بھی ہے, کچھ نہیں کہا. سیدھے کہاں گئے؟ عبداللہ بن مسعود کے پاس. صبح کا وقت تھا, دیکھا تو عبداللہ بن مسعود کے دروازے پر ایک بڑی جماعت کھڑی انتظار کر رہی ہے. میں نے پوچھا تم لوگ کیوں کھڑے ہو؟ کہا بھی استاد ہمارے نکلے نہیں, عبداللہ بن مسعود نکلیں گے تو ان کے ساتھ مسجد میں جائیں گے ہم لوگ. کہاں ابھی عبداللہ بن مسعود نہیں نکلے؟ کہا کہ نہیں. تو ابو موسیٰ اشعری کہتے میں بھی کھڑا ہو کر کے انتظار کرنے لگا کہ آئیں گے تو بتاؤں گا. تھوڑی دیر میں عبداللہ بن مسعود نکلے اپنے جہاں مجلس سے وہاں جانے کے لیے, حضرت سلام کیا عبداللہ. ابو موسیٰ اشعری کہتے میں نے کہا یا ابا عبد الرحمن. عربوں میں کنیت کا بڑا رواج تھا, تو نام تو تھا عبداللہ اور کنیت تھی ابو عبد الرحمن. یا ابا عبد الرحمن انتہا ہونا, تم گھر میں بیٹھے ہو اور مسجد کے اندر بڑی عجیب و غریب سے کیفیت. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہا بس گزر رہا تھا, دیکھا ایک بڑا سا حلقہ بنا ہوا ہے, بیچ میں ایک صاحب ہے اور کہتے حللو میں اتمرہ یحللون میں اتمرہ, سو سو مرتبہ کہو لا الہ الا اللہ. سارے لوگ لا الہ الا اللہ. پھر کہتا سبحو میں اتمرہ, پھر کہتا کبرو میں اتمرہ. تو یہ دیکھ کے آ رہا ہوں, عبداللہ بن مسعود نے کہا تم نے ان کو منع نہیں کیا؟ نہیں, میں آپ کے فیصلے کا انتظار. اللہ اکبر. کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ آپ ذمہ دار ہیں, میں فیصلہ کروں, ہو سکتا ہے کچھ. اللہ اکبر. دعا کرو یہ آج علماء میں پیدا ہو جائے تو سارا جھگڑا ہی ختم ہو جائے. آج کا ماحول کیا ہے؟ وہ تمہارے مولوی صاحب بیٹھے ہی نہیں ہیں, ان سے مسئلہ پوچھے تو میں اپنی زمانے کے لیے میں سب سے پہلے جواب دوں گا, اور اگر موقع مل جائے تو ان کی تنقید بھی کر دیں کہ ہاں ان کے پاس کچھ نہیں, آئندہ ہم ہی سے پوچھنا, ان سے پوچھنا بھی. یہی وجہ ہے اخلاص نہ ہونے کی, بنا جو آج ایک واللہ افسوس کے ساتھ ایک مدرسے اور ایک مسجد کے اندر بھی اگر چند آدمی تو اتفاق نہیں رہتا. عبداللہ ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں عبداللہ میں کچھ نہیں کہا, آپ کا ان کے حکم کا انتظار میں کیسے ان پر فتوا لگا دیتا. کہا رہے کم سے کم تم اتنا تو کہہ دیتے کہ لوگوں یہ اس طرح سے جو تم پڑھ رہے ہو اس سے تو بہتر ہے ہر آدمی اپنے اپنے گناہوں کو یاد کرتا تو توبہ استغفار کرنے کی فکر پیدا ہوتی, اور میں گارنٹی دیتا ہوں کہ اگر اپنے گناہوں کو یاد کرتے تو شاید کہ تمہاری مغفرت ہو جاتی. چلو چلتے ہیں. اب ذرا غور سے سنو, عبداللہ بن مسعود صحابہ کرام کا زمانہ ہے نا, صحابہ کرام اور تابعین خیر القرون ہے نا بھائی. اور آج آج کا معاملہ تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ اس کے ہماری امت کی مثال یہ ہوگی کہ ایک آدمی ہے اس کے پاس سو اونٹ ہیں. کتنا ہے؟ کتنے اونٹ ہیں؟ سو. لیکن سو اونٹ میں 99 سواری کے لائق نہیں, صرف ایک ہی سواری کے لائق ہے. ہاں پال تو کتنا رکھا ہے ظالم, کھلاتا ہے پلاتا ہے, سواری کی نوبت آئے تو صرف اللہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہی میری امت کا حال ہوگا, سو مسلمان ہو تو کہیں کام کا ایک مسلمان نظر آئے گا. اللہ تعالی ہم سب کو پکا مسلمان بنائے. عبداللہ بن ابو عبد الرحمن عبداللہ بن مسعود داخل ہوئے مسجد میں, سلام کیا, کہا کہ یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا ہم لوگ خیر اور ثواب کا کام کر رہے ہیں. اب ذرا عبداللہ بن مسعود بڑی تفصیل لی ہے, بڑی شرح کی ضرورت ہے, ہم سے متن بتا دے رہے ہیں. اللہ اکبر. عبداللہ بن مسعود نے کہا اللہ اکبر, اللہ کی قسم
ابھی یہ دنیا جو ہے اصحاب رسول سے بھری ہوئی, یعنی صحابہ کرام کی بڑی تعداد آج موجود ہے. اور ذرا سنو, واللہ اللہ کی قسم ابھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا بستر موجود ہے. سن رہے ہو نا, بستر موجود ہے. اللہ کی قسم سیابہ لم تبلا, ابھی نبی کا لباس بھی ویسے ہی رکھا ہوا ہے. حد تو یہ ہو گئی کہ نبی جس برتن میں کھاتے تھے, جس برتن سے پانی پیتے تھے, لم تکسر, ابھی تک وہ بھی نہیں ٹوٹا. اللہ اکبر. لیکن افسوس, نبی جو دین دے کے گئے تھے وہ دین باقی نہ رکھا تم لوگوں نے. اس زمانے میں صرف ایک چیز نہیں ہوئی تھی, صرف ایک نئی چیز تھی. کیا؟ وہی جو بتایا, ہللو میں اتمرا, سبحو میں اتمرا, وکبرو میں اتمرا. اللہ اکبر. کہا اللہ کی قسم ابھی صحابہ بھرے پڑے ہوئے ہیں, نبی کا لباس ویسے ٹنگا ہوا, نبی کا بستر ویسے موجود, نبی کے برتن بھی ابھی نہیں ٹوٹے, لیکن نبی کا دین تم لوگوں نے باقی نہیں رکھا. پھر کہا, نہیں نہیں ہم لوگ خیر چاہتے ہیں, کوئی بدعت ایجاد کرنے کا ارادہ نہیں ہے. عبداللہ بن مسعود نے کہا, اللہ کی قسم اگر اس ذکر کے بجائے تم لوگ سبحان اپنے گناہوں کو یاد کرتے, میں گارنٹی دیتا ہوں کتنا گناہ یاد ہوتے کہ تمہاری مغفرت اور بخشش ہو جاتی. عبداللہ تم بہت غصے ہو رہے ہو, ہم نے کون سا برا کام کیا؟ عبداللہ بن مسعود نے کہا, اللہ اکبر, تم کو برا نظر نہیں آ رہا ہے, لیکن اب ذرا غور سے سنے بات کس پر چل رہی تھی, خارجی پر. اللہ اکبر. کہتے ہیں تم کو برا نہیں نظر آ رہا ہے, تم کہہ رہے ہو خیر ہے, کم من مرید خیر لن یصیبہ. اللہ اکبر. کم من مرید للخیر لن یصیبہ. کتنے لوگ خیر کے ارادہ کرتے ہیں, نیت اچھی ہوتی ہے, یہ عمل ہم کریں تاکہ ہم ثواب پائیں, لیکن نہیں یصیبہ, ارادہ رکھنے کے باوجود بھی ثواب نہیں پاتا. کیوں؟ عمل تو کیا لیکن عمل سنت کے مطابق نہیں ہے. تم سارے لوگوں نے مل کر کے یہ جو اجتماعی ذکر کا طریقہ ایجاد کیا, تمہاری نیتیں صاف ہیں, ہم بھی سمجھتے ہیں, لیکن کم من مرید للخیر لن یصیبہ, صرف اچھی نیتوں ہی سے سراب نہیں ثواب نہیں ملتا, بلکہ کسی بھی عمل پر ثواب ملنے کے لیے, اجر ملنے کے لیے ضروری ہے کہ نیت بھی صاف ہو اور طریقہ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہو. اس پر ثواب کی امید نہیں رکھنا. کہتے ہیں اللہ کے رسول کو میں نے فرماتے ہوئے سنا کہ ایک ایسا زمانہ بھی آئے گا, کچھ لوگ پیدا ہوں گے, کچھ لوگ پیدا ہوں گے, نماز کو دیکھو گے ان کی تو اپنی نماز کو معمولی سمجھو گے, جب وہ قرآن پڑھیں گے تو اپنی قرآت, اپنی تلاوت قرآن کو ہیج سمجھو گے, اپنے تلاوت قرآن کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہوگی. ان کی نماز, ان کی تلاوت دیکھ کر کے تم بڑے حیرت میں پڑ جاؤ, کہا بس یہی نماز پڑھنے والا ہے اور یہی تلاوت قرآن کرنے والا ہے. لیکن اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا, نماز تو تلاوت تو کرے گا, قرآن پڑھے گا, لا یزاود تراکیہم, یہی سمجھو, قرآن تو پڑھے گا, بہت سیدھا کرے گا, اتنا سیدھا کرے گا جیسے تم میں سے کوئی آدمی تیر شکار پر چلانا چاہتا ہے تو نشانہ لینے کے لیے کبھی ادھر رائے مڑا, کبھی ادھر مڑا, کبھی کھڑا ہوا, کبھی بیٹھا, کبھی آڑ میں گیا. نشانہ شکار پر نشانہ صحیح ہو, اس کو صحیح کرنے کے لیے جتنی کوششیں کرتے ہو, ایسے ہی قرآن کو درست کرے گا وہ. لیکن قرآن یہی ہوگا, حلق کے نیچے قرآن نہیں اترے گا. کیا مطلب ہے؟ قرآن زبان سے تو پڑھے گا لیکن قرآن کی سمجھ یا قرآن کے مطابق عمل جو ہے اس کا نہیں ہوگا. کیوں؟ قرآن کی سمجھ نہیں, دل تک قرآن پہنچے گا ہی نہیں, سارا معاملہ کس کا ہوگا؟ زبان کا. آگے
لعلهم، مجھے ڈر لگتا ہے کہ وہ اکثر لوگ تمہارے ہی یہاں پیدا ہوں گے۔ اللہ غور کرو کیا کہا، میرا خیال یہ ہے کہ نبی نے جن لوگوں کے بارے میں پیشین گوئی کی ہے کہ اکثر وہ تمہارے ہی اندر سے پیدا ہوں گے، یعنی خارجیوں کی طرف آپ نے اشارہ کیا تمہارے اندر سے پیدا ہوں گے۔ راوی یہ واقعہ کہتے ہیں کہ جس وقت عبداللہ بن مسعود بیان کر رہے تھے، ہم نے سوچا یہ اتنے شریف لوگ ہیں، ان کے اندر کہاں وہ خارجی لوگ پیدا ہوں گے۔ کہتے لیکن اللہ کی قسم، کہتے ہیں چند سالوں میں دیکھا اہل صحابہ تابعین جو صحیح منہج پر تھے ان سے لڑنے والے انہی میں سے اکثر لوگ تھے، جو بیٹھ کر کے عبداللہ بن مسعود سے حجت کر رہے تھے مسجد کے اندر، ہماری نیت صاف ہے ہماری، کہتے ہیں اکثروں کو ہم نے دیکھا وہ تھے یا ان کے خاندان کے لوگ تھے، اور وہی جو ہے مسلمانوں سے لڑتے ہوئے قتل کی۔ اللہ اکبر۔ اس واقعے کو نقل کرنے کے بعد علامہ الوانی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، ذرا غور سے سننا، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، یہ بڑی عجیب تعلیق الوانی صاحب رحمت اللہ علیہ کی ہے، کہتے ہیں کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ طرح طرح کی بدعتوں پر عمل کرنے یا بدعتی عقیدہ رکھنے کی وجہ پر بھی آدمی خارجی ذہن کا ہو جایا کرتا ہے۔ عبداللہ بن مسعود نے ان کے اندر صرف کیا دیکھا تھا، ذکر الہی کا ایک نیا طریقہ، ذکر الہی کا ایک، اور آج تو بڑھتے بڑھتے پتا نہیں وہ طریقہ کتنا ترقی کر گیا، نہیں لائٹ گل کرو، دس دن ناف کے نیچے سے، پھر دس دن ناف کے اوپر سے، پھر دس دن جو ہے ذرا سا سینے سے، پھر زبان سے، پھر کچھ بھی کرتے رہو گے سب ذکر ہی ہو جائے گا۔ کتنے طریقے، کتنے راستے ایجاد کیے گئے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا اللہ کی قسم مجھے ایک معلوم پڑ رہا ہے، تم جس نہج پر چل رہے ہو، نبی کے طریقہ چھوڑا، ایک نئی چیز ایجاد کیا، تو مجھے ڈر ہے کہ وہ خارجی لوگ جو سب کو کافر بنائیں گے اور جو بڑے بڑے غلط کارنامے کریں گے، ہمیں خدشہ ہے کہ وہ تمہارے ہی اندر سے پیدا ہوں گے۔ راوی کہتے ہیں واقعی عبداللہ بن مسعود کے فرمان کے مطابق میں نے دیکھا تو وہی اکثر خارجی بڑے بڑے جو نکلے اسی سے نکلے۔ تو علامہ الوانی رحمت اللہ علیہ کے تعلق خارجیت کا ایک بہت بڑا سبب دوستو کیا بن جاتا ہے، طرح طرح کی بدعتوں پر، اور بدعتیں دو طرح کی ہوتی ہیں، ایک عملی بدعت ہے، دوسری اعتقادی بدعت ہے۔ انسان بدعتوں کی برائی پر، اللہ اکبر۔ اس لیے ہمارے اسلاف کہتے تھے، ذرا بڑی اہم بات ہے یاد رکھیے، کہتے ہیں المعصیتو یا البری البدعتو برید الکفر۔ پوسٹ جانتے ہو نا، پوسٹ ڈاک، ڈاک ڈوک نہیں، برید، برید کہتے ہیں، یہ بدعتیں جو ہیں یہ کفر کی پوسٹ ہوتی ہیں۔ انسان بدعت میں مبتلا ہوا تو کبھی بھی وہ کفر میں پہنچ جاتا ہے اور شرک کے اندر پہنچ جائے گا انسان جب بدعت سے توبہ نہیں کرے گا۔ تو یہ ان کی تھوڑی سے تاریخ تھی میرے بھائیو، کس طرح سے وہ نکلے۔ ان کی بہت بہت بڑی بڑی نشانیاں بیان کی گئی ہیں، ایک بڑی خطرناک نشانی ان کی اللہ اکبر یہ بیان کی گئی۔ پہچان کیسے میں آئے، کیسے ہم پہچان سکتے ہیں، بڑی پہچان ان کی یہ ہے کہ علماء کی، صحابہ کی، تابعین کی، معاصر مشائخ کی تحقیر اور تخفیف۔ تحقیر یعنی اپنی سمجھ، اپنے فہم، اپنے علم کے مقابلے میں بڑے سے بڑے عالم کی بھی کوئی، ان کے علم کی کوئی قدر و قیمت نہیں، بلکہ ان کے خیال، ان کے نظریوں کے خلاف جو ہوگا اس کو جاہل، اس کو لا علم، اور آج کی اصطلاح میں بزدل۔ آج کی اصطلاح میں کیا کہتے ہیں، وہ حق کہنے میں ڈرتا ہے، بزدل ہے۔
مثال کے طور پر آج بھی دیکھیں گے اور پہلے اللہ کے رسول پہ کس نے اعتراض کیا؟ عثمان بن عفان کو کس نے کافر قرار دیا؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم کی کس نے ناقدری کی؟ اس لیے آج بھی خارجی ذہن کبھی علی اور عثمان کو رضی اللہ عنہ نہیں کہتے، علی عثمان اور معاویہ کو کبھی رضی اللہ عنہ نہیں کہتے، اور سن کر کے تعجب کریں گے، ہمارے بھائی جانتے ہوں گے کہ یہ خلیجی حالات جب ذرا کچھ خراب ہوئے تو باقاعدہ ایک شخص نے ٹی وی پر آ کر کے بیان دیا، بہرحال اس کو گرفتار کیا گیا، ٹی وی پر بیان دیا کہ یہ شیعہ سنی سارا جھگڑا، اس کا پورا ذمہ دار فتنہ معاویہ نے پیدا کیا۔ اللہ اکبر، کس نے پیدا کیا؟ شیعہ سنی کا سارا جھگڑا کس نے پیدا کیا؟ اللہ اکبر۔ اب ذرا سوچو، امیر معاویہ کو بھی بخشنے کے لیے تیار نہیں، اور کتنے لوگوں نے اس سرزمین ہندوستان سے جو بھی ذرا سا خارجی ذہن رکھتے رہے اپنی تقریر اور تحریر کے اندر معاویہ کو تنقید کا نشانہ ضرور بنایا، ضرور بھی ضرور بنایا اس نے۔ کتنی بڑی بات ریڈیو پر اور ٹی وی چینل پر آ کر کے آدمی بیان دے کہ یہ سارا فتنہ جو اس وقت خلیج میں ہے اس کے ذمہ دار کون ہے؟ معاویہ۔ جبکہ نمبر ایک، نبی علیہ السلام کی دعا، سنن ترمذی کی حدیث، حضرت علی اب معاویہ بیٹھے ہوئے، اللہم اجعلہ ہادیا مہدیا، بسند صحیح، کس کے حق میں اللہ نے دعا کی؟ امیر معاویہ، اللہم اجعلہ ہادیا مہدیا، اللہ معاویہ جو ہمارا سالہ اس کو ہادی بھی بنانا اور مہدی بھی بنانا، اللہ اکبر، معمولی سی چیز ہے۔ نمبر دو، جبرائیل امین جب وہی لے کر کے نازل ہوں تو نبی علیہ السلام کے پاس چند کاتبین وہی جو تھے اس میں کون تھے؟ این معاویہ، تو معاویہ کو بلاؤ، یہ قرآن آیات جبرائیل امین لے کر کے آئے ہیں اور ان آیات کو فلاں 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 سورت میں اور فلاں فلاں آیت کے بعد نوٹ کر دو میرے بھائی۔ نمبر تین، حضرت علی اور امیر معاویہ کا جو اختلاف ہوا، اللہ اکبر، اختلاف ہوا، ایک سیاسی اختلاف ہوا، لیکن اس اختلاف کی بنا پر دونوں نے کبھی ایک دوسرے کو کافر نہیں کہا، نہ مرتد قرار دیا، نہ فاسق قرار دینے کا فتویٰ لگایا، بلکہ اللہ اکبر، سورت رعد اور سورت احقاف والی آیت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پڑھتے تھے، جس کا الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، آگے الا المتقین، دوسری ونضعنا ما فی صدورهم من غل اخوانا على سرر متقابلین، یہ پڑھتے کہ دنیا کے اندر جتنے دوست ہوں گے قیامت کے دن سارے دوستوں کی دوستیاں کس میں تبدیل ہو جائیں گی؟ دشمنی میں۔ لیکن وہ وہ لوگ جن کی دوستی تو تھی لیکن شیطان نے دونوں میں لڑایا، لیکن دونوں متقی ہیں تو ان کے تقوی کی برکت سے شیطان نے گرچہ دنیا میں دونوں کو لڑایا تھا، قیامت کے دن اللہ تعالی دونوں کے دلوں سے نفرت نکال کر کے دونوں کو بھائی بنا دے گا۔ یہ قرآن پاک کی آیت، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھتے تو پڑھتے پڑھتے رو دیتے، کہتے انشاءاللہ ان دونوں آیتوں کا مستحق قیامت کے دن سب سے پہلے ہم اور ہمارے بھائی معاویہ ہوں گے، جن کو شیطان نے لڑا دیا تھا۔ ایک عرصے تک صحابہ کرام، حضرت عائشہ، سب لوگ تھی ازواج مطہرات، لیکن نہ علی کو کافر قرار دیا تھا اور نہ تو کن کو؟ معاویہ کو۔ نمبر تین یا چار، صحابہ کے متعلق میرے بھائیو، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ کیا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم غرضا، اللہ
لا تصحابی لا تتخذوہم غرضا، اے لوگو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا، اے لوگو میرے صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا، صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا، میرے صحابیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے، میرے صحابی ہے اللہ، اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم غرضا، ہمارے کسی صحابی کو تنقید کا نشانہ کبھی نہ بنانا۔ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اے مہاجرو، اے مہاجرین، یہ انصار کا بہت بڑا احسان تمہارے اوپر ہے، ہم پر بھی ہے، تم پر بھی ہے، پورے مسلمانوں پر انصار صحابہ کا، انصار مدینہ کا احسان ہے، اس لیے ہمیشہ ان کی نیکیوں پر نگاہ رکھنا، اگر ان میں سے کسی سے کچھ کوتاہیاں ہو جائیں تو درگزر کرنا، خبردار ان کا چرچا نہیں کرنا۔ اللہ اکبر۔ پھر نمبر پانچ، یہ کون کرے گا؟ جو خارجی ذہن سے بچا ہو۔ پانچویں تعلیم اللہ رسول نے کیا بیان فرمایا؟ اللہ اکبر، فمن احبهم فبحبي احبهم ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم، اے لوگو یاد رکھنا، میرے صحابیوں سے جس نے محبت کیا تو میری محبت کی بنا پر اس نے کیا ہے، ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم، جس نے میرے صحابہ سے نفرت کیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری نفرت اس کے دل میں پہلے ہوئی، اسی لیے ہمارے ساتھیوں سے وہ نفرت کر رہا ہے۔ اس لیے بعض اہل علم نے بڑی پیاری بات کہی، صحابہ پر تنقید کرنے کا مطلب یہ ہے کہ نبی کی تنقید۔ کیوں میرے بھائی؟ یہ موبائل اگر خراب ہوگا تو اس کو کوئی برا نہیں کہتا، کس کو کہتا ہے؟ کمپنی والا چور ہے، کیا خیال ہے؟ یہی کہتا ہے نا، اگر کسی مدرسے کا طالب علم چوری کرے تو چوری کرنے والے طالب کو کم اور مدرسے کو زیادہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پر سلف کہتے ہیں، تنقید کرنے کا مطلب یہ ہے کہ نبی نے صحابہ کی مکمل صحیح تربیت نہیں کی۔ اسی لیے آپ نے کیا فرمایا؟ فمن احبهم فبحبي احبهم ومن ابغضهم فبغضي ابغضهم، لیکن یہ ساری چیزیں ہیں بہت ہمارے سامنے نصوص صحابہ کے متعلق، لیکن میرے بھائی میں نے کہا کہ انسان اگر خارجی ذہن کا ہے تو صحابہ کو بھی نہیں چھوڑتا اور بڑے بڑے علماء کو بھی ترک نہیں کرتا۔ ابھی آج اس زمانے میں اگر آپ غور کریں گے، جو میں نے بتائی، اللہ کے رسول کو نہیں چھوڑا، حضرت عائشہ کو نہیں چھوڑا، صحابہ کو نہیں نظر انداز کیا، اور ابھی اس دور حاضر میں کہا جاتا ہے ہمارے اس دنیا کے اندر تین عالم پیدا ہوئے جن کو امام کا مقام حاصل ہے۔ پہلے نمبر پر علامہ ناصر الدین الالبانی رحمت اللہ علیہ، نمبر دو شیخ ابن باز، نمبر تین شیخ عثیمین۔ ان تینوں کو جاہل کہتے ہیں آج کے موجودہ جو خارجی ہیں، ان کو بھی کیا کر، نعوذ باللہ ہے، برا سمجھیں گے، لیکن بتا دیں، کہتے ہیں بس یہ کیا ہیں، ان کو یا تو ناف کے نیچے کا علم ہے یا ناف کے اوپر کا، طنز ذرا دیکھو، کیا مطلب؟ بس ان کو دیکھو، عورتیں کب پاک کب ناپاک، ان کو یہی اسی طرح کا علم ہے، اس کے علاوہ کوئی ان لوگوں کو علم نہیں۔ اللہ اکبر، کتنی آسانی کے ساتھ اتنے بڑے بڑے ائمہ کی تکفیر کر دی، کیا مطلب؟ اور آج بھی آپ سنتے ہوں گے ایک بہت بڑا طبقہ آج کا ہے، جو کیا آج کیا ہے، آج کا آج لوگوں کو جو ہم دیکھتے تھے کیا کہتے ہیں، ایک بڑا طبقہ، نہیں آج اصل میں یہ علماء جو ہیں یہ اسلام کی صحیح ترجمانی نہیں کر سکتے۔ سنا نہیں سنا ہے؟ اسلام کی صحیح ترجمانی یہ نہیں کر سکتے۔ کون کرے گا؟ اسکالر کرے گا۔ اسکالر کا مطلب جو مسترشق سے پڑھا ہو، اور جو ذرا انگلش میں کچھ بات کر رہا ہو، قرآن حدیث نہ، لیکن ہاں آج وہ اسلام کے ترجمانی کر سکتا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے!
عبداللہ ابن مبارک، عبداللہ بن عباس رحمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، امام خطیب بغدادی، امام ابن عبد البر رحمت اللہ علیہ، اگر آپ کبھی غور کریں گے اسلام کی صحیح ترجمانی اگر کوئی کر سکتا ہے تو صحیح معنوں میں اہل علم راسخین فی العلم کر سکتے ہیں، ان کے علاوہ اسلام کی صحیح ترجمانی کبھی نہیں کوئی کر سکتا. ابھی آپ نے دیکھا خارجی فتنہ پیدا ہوا علی رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں، کس نے کام کیا؟ عبداللہ بن. آج بھی علماء ہی ایک آڑ بنے ہوئے ہیں، ورنہ تو پتا نہیں کہاں سے کہاں تک آج کے موجودہ خارجی آپ کو پہنچا دیے ہوتے. ایک خارجی ایک زمانے میں پاکستان کراچی کے اندر پیدے ہوئے، کسی نے اپنا نام حزب اللہ رکھا، کسی نے جماعت المسلمین رکھا، اور صاف لفظوں میں کہا کہ پوری دنیا کے اندر ڈیڑھ مسلمان ہیں، دو مسلمان بھی نہیں، باقی سب کافر ہیں. کتنے مسلمان ہیں؟ میں پورا ہوں، البانی آدھا ہے، باقی کوئی مسلمان ہے ہی نہیں. ہمارے استاد مدینہ المرشدی کی کہتے ہیں اللہ کی قسم حج کے موقع میں منا کے میدان میں ہم ہیں، حالت احرام میں حجاج ہیں، عرفات سے واپس آ رہے ہیں، مزدلفہ سے واپس آ رہے ہیں، ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے بازو میں خارجی بیٹھا ہوا ہے، کہتا ہے کہ دیکھو سارے کفار جا رہے ہیں. اتنے بڑے حج کے اندر کہتے کافروں کی بھیڑ لگی. اللہ اکبر. ہمارے استاد کتاب میں کل کہتے اللہ اکبر، حیرت کی بات ہی ہے. میرے بھائی انسان کو اگر سوچا جائے، ہم نام نہیں لیتے، نام نہیں لے، نام لے تو غصہ آئے گا. اللہ کی قسم یہ قرآن ہے، قرآن کی تفسیر اگر کبھی موقع ملے تو ہم بتا سکتے ہیں. کہتے ہیں اللہ اکبر، آج کے موجودہ خارجی کتنے واضح طور پر کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ یہ مسلمان بھائی، کسی کو ہم نشانہ نہیں، اس لیے نام نہیں لیتے ہیں. دیکھتے ہیں مسجدوں کے اندر، پہلے تو کہا جاتا تھا پاکستان کے مسجد میں کوئی انڈین دہشت، یہ لوگ کہتے تھے نا جان بچانے کے لیے آ گیا ہوگا. چلو سعودیہ کے مسجدوں میں دھماکے نہیں ہوئے، ہو رہے ہیں نہیں ہو رہے ہیں؟ ہو رہے ہیں نا، وہاں تو کوئی ہندو نہیں ہے، وہاں کیوں رہے؟ پھر مینا کے اندر اتنا بڑا حادثہ کر دیا گیا، اہل بصیرت جانتے ہیں کہ کیسے کیسے کیا ہوا، ہوا نا کتنے حاجی سب حالت ہے، وہاں تو کوئی ہندو نہیں رہتا. آخر سوچنے کی چیز ہے، وہاں کو مساجد کے اندر یہ ہو رہا ہے، ریاض کے مسجد میں ہوا، فلاں جگہ ہوا، فلاں جگہ ہوا، اور پہلے مسجد میں جو دھماکہ ہوا لوگوں پر جو حجاج کی خدمت کے لیے خاص طور پر جو پولیس ٹریننگ دی جا رہی تھی ان کو، آخر وہاں تو مسلمان ہی سب تھے. کیوں؟ کیا کتاب کا نام نہیں لیتا، سب ریکارڈ میں ہے. واللہ کیوں؟ خارجی ذہن رکھنے والے نے لکھا، مصر میں پیدا ہوا، اپنی کتاب تفسیر میں لکھا کہ یہ مسجدوں کے اندر جا کر کے دھماکہ کرنے میں کوئی مدعا کا کوئی حرج نہیں ہے. اللہ کی قسم، اللہ کے گھر بیٹھے ہیں. ان مسجدوں میں خودکش بم جائے، حملہ آور جائے، اور امام مؤذن سب کو اگر ختم کر دے، مسجد بھی تباہ ہو جائے تو کوئی مشکل نہیں. کیوں؟ کہا جاتا ہے یہ مسجد نہیں بلکہ مرتدوں کا یہ معبد ہے. کیا مطلب؟ مساجد کی حفاظت کی جائے گی، یہ سب کے سب مرتد ہیں، یہ مرتد ہیں، اور یہ مسجد جو ہے یہ مسلمانوں کی مسجد نہیں بلکہ کیا ہے؟ معبد، عبادت گاہ ہے. یہی ایک جملہ ہے جس کی بنا پر آج سعودیہ کے اندر پتا نہیں کہاں کہاں مساجد کے اندر یہ دھماکہ کرا دیے جاتے ہیں، اور دوسرے دن واٹس ایپ چند گھنٹے کے اندر آتا ہے اتنے مرتدوں کو ان کے عبادت گاہ میں جہنم میں پہنچا کر کے ہمارا مجاہد جو ہے گھوڑے پر جنت میں ٹہل رہا ہے. اللہ اکبر. یہ آئے دن میں سمجھتا ہوں واٹس ایپ وغیرہ پر پتہ نہیں یہاں پہنچتا کہ نہیں پہنچتا، یہ سب بیان کیا جا رہا ہے. کیوں؟ یہ مسلمان نہیں ہے، یہ کافر ہے، یہ مرتد ہے. یہاں مندر کو کوئی بدھ رام کی پوجا ہوتی ہے،
سری وزمنا پر کہ ہم کہتے ہیں ان جو عقیدہ وہ پیش کرتے ہیں اس عقیدے کو ہم قبول نہیں کرتے. جو ان کا عقیدہ قبول نہ کرے ان کی نگاہ میں کیا ہوتا ہے؟ وہ مرتد ہوتا ہے. اللہ اکبر. تو میرے بھائیو بات یہ چل رہی تھی کہ ان کی علامات اور نشانیاں جو ہوتی ہیں ان میں سے ایک بڑی نشانی کیا ہے؟ ہمیشہ اہل علم کی کیا کرنا؟ تخفیف تذلیل, اور ان کو ایسے انداز میں پیش کیا جائے کہ یہ لا علم ہے, بھولے بھالے, ان کو دین اسلام کی کوئی سمجھ نہیں ہے, نہ ان سے مسئلہ پوچھا جائے نہ ان سے دین سیکھا جائے. حضرت عبداللہ بن عباس کا واقعہ بتا رہے تھے, بڑا اہم ہے اس کو یاد رکھیے گا. یہ کہاں کا ہے؟ امام خطیب بغدادی الکفایہ فی علم الروایہ میں, اور امام ابن عبد البر رحمت اللہ علیہ نے جو پانچویں صدی ہجری کے لوگ ہیں انہوں نے اپنی مشہور کتاب الجامع فی بیان الجامع فی بیان العلم والعلماء العلم والعلماء زبردست کتاب ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ان سے انہوں نے بتایا, اور یہی اللہ سے دعا کرو ہم کو اور آپ کو بھی یہی توفیق ملے. ہاں علماء حق سے آج واٹس اپ پر نہ دیکھیں گے فلاں نے کہہ دیا فلاں مرتد اس کے خلاف خروج کرو. میرے بھائیو نہیں, یہ بڑی اہم چیز ہے. کوئی معاملہ آ جائے تو کس سے پہلے رجوع کرو؟ علماء سے. اور یہ خارجی فرقے والے خارجی علماء سے پہلے اس لیے دور کرتا ہے تاکہ اس کا بنا بنایا پروگرام فیل نہ ہو سکے. حضرت عبداللہ بن عباس نے کہا کہ ابلیس شیطانوں نے ابلیس سے پوچھا, حضرت کوئی عبادت گزار سالوں عبادت کرتا تھا مر جاتا ہے تو اس پر کوئی خوشی نہیں آپ کو, اور کوئی عالم ربانی عالم دین مر جاتا ہے تو بڑی خوشی ہوتی ہے, ہم سب کی آپ پارٹی کرتے ہیں بڑا جشن مناتے ہیں, چلو مولوی مر گیا عالم مر گیا کیا وجہ ہے؟ نہیں سمجھے سوال؟ سمجھے نا کہ کوئی عابد زاہد مر گیا, کوئی ولی مر گیا جو بیٹھا ایک جگہ عبادت کر رہا تھا تو آپ کو کوئی خوشی نہیں, اور کوئی عالم مر گیا تو آپ کو بڑی خوشی ہوتی, کیا وجہ ہے؟ سوال بڑا اہم کیا. تو ابلیس نے کہا چاہو میرے ساتھ چلو چلتے ہیں تم کو سمجھاتے ہیں. اپنے چیلوں کو لیا اور لے کر کے چلا گیا. ایک عابد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں بڑے بزرگ ہیں, ایک وقت میں اتنی رکعتیں پڑھتے ہیں اتنی کرامتیں ہیں, سب لوگ بیعت کر رہے ہیں, او ماشاء اللہ کیا پوچھنا, کوئی پیر دبا رہا ہے کوئی جھوٹا پی رہا ہے بڑے. ابلیس پہنچا, حضرت انسان سے کریں حضرت بڑی ایمرجنسی, اپنا سارا پروگرام روکیں میرا مسئلہ حل کریں. کیا بات ہے بتائیں؟ کہ اللہ تعالی ساتوں زمین اور آسمان کو انڈے میں بند کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا؟ یہ ہے علم کی ضرورت پڑتی ہے. خارجیت کی بنیاد کس پر ہے دوستو؟ جہالت پر. کہتے ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جیسے ابلیس نے کہا اور اس کو پتا اس کو مسئلہ پوچھنے آیا ہے, حضرت یہ بتائیں کہ بڑا ایمرجنسی ہے اتنے لوگ فتوا پوچھ رہے ہیں مجھے نہیں آتا, آپ بتائیں ساتوں زمین اور آسمان کو اللہ تعالیٰ انڈے میں بند کر سکتا ہے؟ ہے وہ بیوقوف کہیں کے انڈا اتنا چھوٹا ساتوں زمین اور آسمان کہیں سما سکتا ہے؟ ابلیس نے کہا چلو جواب ملے گا نیوٹن. باہر نکلنے کے بعد شیطانوں سے کہتا دیکھ لیا زندگی بھر عبادت کیا منٹوں میں نے کافر بنا دیا اس کو, منٹوں میں میں نے ساری عبادت زندگی بھر کی عبادت کو رائے گا کر دیا. ارے اللہ کی قدرت کا انکار یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کہا اب آؤ. تو کوئی عالم دین تھے, عالم دین علماء حق میں سے, عالم ربانی جن کو اللہ تعالیٰ علم دیا تھا تام راسکین پھر علم تھے, ان کے پاس سارے چیلوں کو لے کر کے پہنچا. کہا چیلوں سے کہا ابلیس یہ عالم ہے, دیکھو اس کو دیکھ لیا یہ عالم ہے. اس کے پاس آیا,
حضرت اپنا پروگرام بند کریں, بڑی ایمرجنسی کا مسئلہ, دیکھیں اتنی پبلک ہمارے سامنے کھڑی ہے اور ان کو ابھی مسئلہ چاہیے. کہا بولو. مرید صاحب جو تھے آرے, درس روک دیے, پروگرام روک دیے. بولے کیا ہے؟ کہا کہ سوال یہ, ساتوں زمین, اس لوگ پوچھ رہے ہیں ساتوں زمینوں اور آسمانوں کو اللہ تعالیٰ انڈے میں بند کر سکتا ہے؟ کہا کیوں نہیں کر سکتا؟ یہ ہے عالم. کہا کیوں نہیں کر سکتا؟ کہا صاحب اس لیے بڑے آسمان سات زمین انڈا ہے کیسے؟ کہا کہ ان اللہ علی کل شیء. نہیں سمجھے بھائی, اللہ تعالی بند کرنے کا تم سوال, اللہ بند کر, یہ کہاں سوال کرو کہ اللہ کسی کمپنی کو ٹھیکہ دے گا, چین کی, جاپان کی, امریکہ کی, روس کی, کمپنی والوں کو ٹھیکہ دیتا ان کے لیے مشکل تھا, اللہ کو کیا مشکل ہے؟ اگر وہ کرنا چاہے تو نہیں کرتا. دوسری بات ہے, کرنا چاہے تو ان اللہ علی کل شیء قدیر, ساتوں زمینوں اور آسمانوں کو اللہ اتنا چھوٹا بنا دے کہ اندھیرے میں سوا جائیں. اب ابلیس کہا السلام علیکم, نکلا. اب اپنے چیلوں کو باہر کہا, دیکھا دیکھا, عابد کو زندگی بھر کی عبادت لمحے میں میں نے ختم کرا دیا کفریہ کلمے, اور یہ ذرا دیکھو زندگی بھر کا اشکال منٹوں میں اپنے علم کے ذریعے حل کر دیا. اللہ کی قدرت پر ایمان, اللہ کی ذات و صفات کا علم اس کو ہے. اسی لیے پیر مرتا ہے تو کوئی پریشانی نہیں, مرنے دو, کوئی کچھ نہیں. لیکن یہ جب مرتا ہے عالم تو بہت خوش ہوتا ہوں, چلو دین کا ایک سطور ختم. یہ علم کی بات ہے. اسی لیے میرے بھائیوں ہمیشہ یاد رکھو, یہ خارجی خروج, یہ سارے فتنے جو آتے رہتے ہیں ان کا سدباب بہت ہی ضروری ہوا کرتا ہے. ایک حدیث بتا کر کے ہم بات کو ختم کرتے ہیں. اللہ اکبر, یہ بڑی تاریخی حدیث ہے, امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مسند میں اور امام حاکم نے اپنی مستدرک میں اور امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے سنن الکبریٰ کے اندر بسند صحیح نقل کیا. حدیث کے راوی ہیں اللہ جابر بن عبداللہ, کا نام جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما. کہتے ہیں یہ لیلۃ العقبہ جانتے ہیں, یعنی مینا کے میدان میں نبی علیہ السلام نے جو مدینے والوں سے کیا کیا تھا, بیعت کیا تھا. ایک لیلۃ العقبہ اولا ہے اور لیلۃ العقبہ الثانیہ, دوسری آخری مرتبہ جس پر بیعت کرنے کے بعد آپ ہجرت کیے ہیں اس کو کیا کہا جاتا ہے, لیلۃ العقبہ. یعنی عقبہ پہاڑ کی چوٹی ہے, لیلہ رات. رات کو منا مدینے کے حجاج وہاں خیمہ لگائے تھے, تب تاریخ پڑی ہوگی تو نبی علیہ السلام چپکے سے داخل ہوئے تھے. مکے والے بڑی پابندی لگا رکھے تھے. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ہم لوگ اپنے حساب سے, اور مکے والے اگر ان کو پتا چل جائے کہ ہم جا رہے ہیں نبی سے ملنے کے لیے تو ہماری خیر نہیں. کہا جب مکے والے سو گئے, راستہ صاف ہوا تو نبی علیہ السلام مکے سے نکلے چپکے ہمارے خیمے میں آ گئے. پہلے سے بتا دیا گیا تھا کہ ہم لوگ فلاں جگہ خیمہ لگائے ہوئے ہیں. اللہ کے رسول آئے خیمے میں گھس گئے, ہمارے بیٹھ گئے. اب ہم لوگ خیمے میں تو پورے مدینے والے نہیں آ سکتے تھے, خیمے میں اب ایک کر کے ایک آدمی آتا, تھوڑی دیر کے بعد دوسرا آتا, تھوڑی دیر کے بعد تیسرا آتا. کہتے ہیں اس طرح سے ہم سارے لوگ کہاں اکٹھا ہو گئے, خیمے میں. جب خیمے میں اکٹھا ہو گئے تو نبی علیہ السلام سے گفتگو شروع ہوئی اور بیعت کر یعنی ہجرت کرنے پر, ہجرت کی کرنے پر بیعت ہونے لگی. تو کہتے ہیں اس وقت ہم لوگوں نے کہا یا رسول اللہ علامہ نبایعو کا, آپ فرما رہے ہیں کہ ہم لوگ بیعت کریں تو آپ ذرا بتائیں کس چیز پر آپ ہم سے بیعت لینا چاہتے ہیں. یہ میرے بھائیو یاد رکھنا, یہ منہج جو ہے مسلک سلف جو ہے, کتاب و سنت کی جو تعلیمات ہیں والا یہ بڑی ٹھوس بنیاد پر ہیں, لیکن بسا اوقات ان کا علم نہ ہونے کی بنا پر یا آپ اپنے علماء کی طرف رجوع نہیں کریں گے تو خارجی ذہن کے فتوے یا واٹس اپ پر آیا یا آپ نے سن لیا فوراً آپ ان کے شیدائی بن جایا کرتے ہیں. ورنہ ذرا دیکھو کتابوں کا حوالہ دیا, حدیث سنو.
یا رسول اللہ الا ما نبایو کا، آپ بیعت کریں، ہم لوگ کس بات پر بیعت کریں، آپ بتائیں کس بات. اللہ کے رسول نے فرمایا تو بایعونی، یہی قرارداد بڑے اختصار کے ساتھ سنیں، پھر کسی موقع پہ ان کی پوری تفصیل. تو بایعونی علی السمع والطاعہ فی النشاط والکسل، نمبر دو، وعلی النفقت فی العسر والیسر، نمبر تین، وعلی الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، نمبر چار، وعلی ان تقوموا فی اللہ لا تخافون لومۃ لائم، اور نمبر پانچ، نمبر پانچ آپ نے ساتھ نمایا وَعَلَىٰ أَن تَنْصُرُونِي وَتَمْنَعُونِي مِمَّا تَمْنَعُونَ مِنْهُ أَنفُسَكُمْ وَأَزْوَاجَكُمْ وَأَوْلَادَكُمْ أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ. آپ نے فرمایا تم لوگ ہم سے ان باتوں پر بیعت کرو. پہلی بات کیا ہے کہ ہمیشہ السمع والطاعة، کیا سمع اور طاعة، یعنی اللہ اس کے رسول یا اللہ اس کے رسول کی طرف سے مقرر کردہ جو ہمارے آدمی ہوں گے لوگ، امیر گورنر، ہمیشہ ان کی بات سنو گے اور ان کی باتوں کو قبول کرو گے، بشرطے کہ ان کی کوئی بات کتاب و سنت کے خلاف نہ ہو. اللہ کی بھی سنو گے، رسول کو بھی، وَإِلَىٰ أُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اور اپنے بڑوں کی بات سنو گے، اور ہر حالت میں چستی اور سستی ہر ایک میں. نمبر دو، وَعَلَى النَّفَقَةِ فِي الْعُسْرِ وَالْيُسْرِ، اور اللہ تعالیٰ کے راہ میں ہمیشہ خرچ کرو گے، چاہے حالات خوشحالی کی ہوں یا تنگ دستی کے، اپنے حالات کے مطابق خرچ کرنا، خوشحال ہو تو زیادہ دو، پریشان حال ہو تو تھوڑا ہی دو، لیکن دو ضرور، اللہ اکبر. نمبر تین، وَعَلَى الْأَمْرِ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّهْيِ عَنِ الْمُنْكَرِ، ہمیشہ لوگوں کا امر بالمعروف کرو گے اور نہیں عن المنکر کرو گے. نمبر تین، نمبر چار، وَعَلَىٰ أَن تَقُومُوا فِي اللَّهِ لَوْمَةَ لَائِمٍ، وَعَلَىٰ أَن تَقُومُوا فِي اللَّهِ وَلَا تَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ، ہمیشہ دین کا معاملہ، اللہ کا معاملہ آ گیا تو ہمیشہ ڈٹے رہو گے، کسی ملامت کرنے والے، تان و تشنی کرنے والے کی کوئی پرواہ نہیں کرو گے. نمبر پانچ، وَعَلَىٰ أَن تَنْصُرُونِي وَتَمْنَعُونِي مِمَّا تَمْنَعُونَ مِنْهُ أَنفُسَكُمْ وَأَزْوَاجَكُمْ وَأَوْلَادَكُمْ، پانچویں چیز جس پر تم ہم سے بیعت کرو یہ ہے کہ جن چیزوں سے تم اپنی جان، اپنی بیوی بچے، اپنے اہل ویال اور اپنے اولاد کو جن چیزوں سے بچاتے ہو، محفوظ رکھتے ہو، میری بھی حفاظت ان تمام خطرات سے کرنی پڑے گی. یہ روایت مسند احمد بن حنبل وغیرہ کی، اور ایک روایت ہے ابن سیرہ کی، محمد بن اسحاق کی، تو اس میں اتنا الفاظ اور ہے، اللہ وَأَلَّا نُنَازِعَ، ذرا غور سے سننا، وَأَلَّا نُنَازِعَ الْأَمْرَ فِي أَهْلِهِ، اللہ تعالیٰ نے کسی کو موقع دیا ہے، حاکم اور امیر ہے، تو اللہ کے رسول نے فرمایا اس کی کرسی چھیننے کی کوشش نہیں کرو گے. سمجھ گئے نا، یہ کتنے ہو گئے، چھ ہو گئی، بات ہو گئی نشے، اب چھ کے بعد لوگ بڑے خوش، اللہ کے رسول صاحب کو ہاتھ بڑھائیں بیعت کرتا ہوں. ایک نوجوان صحابی تھے، کھڑے ہو گئے، ہاتھ علی سے کرو اپنا، خبردار ابھی کسی سے بیعت نہیں کرنا. اتنی زوردار انداز میں لوگوں کو منع کیا کہ سب کے ہاتھ نیچے آ گئے. جابر بن عبداللہ کہتے ہیں، پھر انہوں نے کہا یا رسول اللہ، یہ آپ چھ باتیں تو بتا رہے ہیں، ہم سے بیعت لے رہے ہیں، یہ سب فری ہی میں کام نہیں ہوگا، یہ کیسے؟ فما لنا، اگر یہ ساری باتیں ہم پوری کریں گے تو ہمیں کیا ملے دیں گے آپ؟ اللہ، دیکھا آپ نے، ہمیں کیا دیں گے آپ؟ آپ تو شرطیں لے رہی ہیں، یہ چھ شرطیں مانو گے، پوری کرو گے، تب میں ہجرت کر کے تمہارے یہاں چلوں گا. ہم آپ کی ساری شرطیں پوری کرتے ہیں، لیکن بتائیں ہمیں کیا ملے گا؟ ان کا اپنا حق تھا بھائی، ہمیں کیا ملے گا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا ولکم الجنہ، تمہیں کیا ملے گا؟ ملے گی جنت. اللہ اکبر، بس ٹھیک ہے، بیعت کی. دیکھیں بیعت ہو رہی ان چیزوں پر،
ہمارے اندر یہ چیزیں ہونی چاہیے. میرے بھائیو اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہمیں ہر طرح کے فساد سے بچائے, چاہے عقیدے کی بدعت ہو یا کس کی بدعت ہو, عمل کی بدعت ہو, ہر قسم کی بدعتوں سے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو بچائے. اور ایک چیز یہاں دو لفظوں میں اور سن لیں, بعض لوگوں نے پورے بحث کا خلاصہ پیش کیا, ہمیں بات یاد آئی, اور اگر اس کو آپ یاد رکھیں گے سب بھول جائیں گے تو کافی ہے آپ کے لیے. آدمی صراط مستقیم کو چھوڑ کر کے خارجی کب بنتا ہے؟ یہ خارجیت کہاں سے آتی ہے؟ سن رہے ہیں نا, کیسے ہوتا ہے؟ کوئی چاہتا نہیں, کبھی نہ چاہتے ہوئے بھی آدمی بن جاتا ہے. تو اہل علم کہتے ہیں خارجیت یا دلالت و گمراہی پھیلنے کے دو بڑے اہم سبب, انہیں کو یاد رکھیں, ٹھیک ہے نا. نمبر ایک, مصادر, مصادر ترقی, اور دوسرے حمل النصوص علی غیر معنی. کہتے دو چیزیں ہوتی, ان دونوں چیزوں کو یاد رکھو. نمبر ایک, سامنے والا جس سے آپ کچھ دین سیکھتے ہیں, جس سے کچھ سنتے ہیں, اگر وہ غلط ذہن کا ہے تو شاگردوں پر بھی اس کا اثر ہوتا ہے. اسی لیے علم حاصل کرنے کے پہلے پہلے, سننے کے پہلے پہلے, اور واٹس اپ کھولنے کے پہلے پہلے, یا وہ بٹن دبائے جو نیٹ اور کیا کہتے ہیں ای میل چیک کرنے کے پہلے پہلے, دیکھ لو کہ ہاں یہ کہنے والا کون ہے, بھیجنے والا کون ہے. نہیں بھائی کیسا بھی ہو لیکن بات تو اچھی ہی ہے, اتنی سمجھ ہوتی تو شاید بیماری ہی ہمارے اندر نہ پھیلتی, سمجھے. اچھے اچھے کہتے ہیں اس کو مصادر, یعنی جہاں سے آپ اپنا عقیدہ اور علم لے رہے ہیں اس کی جانچ کر لینا, وہ اگر درست ہے تو ہمیشہ درست بات, اگر وہ منحج سے ہٹا ہوا ہے, عقیدے میں خلل ہے, تو ہمیشہ آپ کو بعد بھی بتائے گا تو ویسے. اور ابھی بعض کے بارے شخصیات نے ہم کو بتایا, واللہ جب میں نے یہ بتایا انہیں, بتایا کہ سبب, کہنے کے واللہ یہی باتیں تم لوگ کہتے تھے, اگر ہم لوگ پہلے قبول کر لیے ہوتے تو یہ مصیبت ہم پر نہ آتی جس مصیبت میں آج ہم مبتلا ہیں. اللہ اکبر, جس مصیبت میں ہم آج مبتلا ہیں, یہ نوبت ہی نہ آتی کہ استاد کیسے ہیں, ہمارے بچے پڑھ کیسے رہے, کن سے رہے ہیں, پروفیسر کیسا ہے اور ہمارے طلبا کیسے ہیں. ہم نے یہی نہیں دیکھا, ارے بھائی کیسا بھی ہو پڑھائی تو کلاس تو اٹینڈ کر رہا ہے, بابا کہا یہی بگاڑ. تو پہلی چیز کیا ہے, اس ممبر پر خطبہ کون دے رہا ہے, اس اسٹیج پر بیان کون کر رہا ہے, اس کے متعلق مگر اس کا منہج, اس کا عقیدہ سلیم ہے تو بات بھی سلیم سلامتی ہی کی کرے گا. آئی بات سمجھ میں؟ اسی لیے ہمارے اسلاف ہمیشہ کہا کرتے تھے, اللہ رسول نے ارشاد فرمایا, بڑی حدیث سے ہے پھر کسی اور موقع پر, اللہ رسول نے فرمایا میری امت اس وقت صراط مستقیم اس وقت تک رہے گی جب تک اکابر سے علم لے گی, اور جب اساگر سے علم لینے لگے تو برباد ہو جائیں گے. اکابر کون ہیں؟ اکابر ہیں جو کتاب سنت کے نصوص صحیح معنوں میں آپ کو بیان کر کے علم دے, اور اساگر کون ہیں؟ گرچہ آیت شروع میں پڑھ لیں پھر اس کے بعد ہوائی فیر گھنٹوں چلاتے رہیں, ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ اساگر. یہ اللہ کے رسول کی حدیث, اللہ اکبر, میری امت اس وقت تک ہدایت پر رہے گی صراط مستقیم پر جب تک کہ علم کس سے لیں گے؟ وہ اکابر سے, اساگر سے نہیں. امام عبداللہ ابن المبارک رحمت اللہ نے کہا اکابر وہ ہے جو سیدھے سادے کتاب و سنت بیان کرے, اور اساگر وہ ہیں جو رائے اور قیاس اپنی عقل اور کیا لاجک, کیا کہتے ہو, یہ کچھ بھی ہو بات بڑی لاجک کی کرتا ہے. اتنی عقل ہوتی لاجک والے کو تو عالم بن گیا ہوتا, لاجک کی بات کرتا ہے وہ, لاجک ہی لاجک میں کچھ گھسا دیتا ہے وہ,
समझ गए ना, इसीलिए समझ गए ना, असागिर उनको कहा गया। कितने पहले अब्दुल्ला बिन मुबारक ने कहा, जब राय क्यास सिर्फ साइंस ही से इस्लाम समझने लगे, अपनी टेक्नोलॉजी ही से इस्लाम समझ, लॉजिक से, तो हो सकता उसकी लॉजिक किससे टकरा जाए। अभी हरूरिया आपने देखा, उसकी लॉजिक क्या थी, दोनों इस्लाम के रुकन हैं, और अल्लाह की लॉजिक क्या थी, नहीं औरत हर महीने उसकी नमाज छूटती है, बेचारी को कदा करने का हुक्म देंगे तो कितना परेशान हो जाएगी, है ऐसा कि 34 रकात पढ़ते पढ़ते तो बच्चा भूखा मर जाएगा बेचारे का। अल्लाह ने आसान, अल्लाह की लॉजिक, कोई जरूरी नहीं कि आपकी लॉजिक सही हो। इसीलिए हमेशा किताब सुन्नत नंबर दो, बड़ी प्यारी बात है बता रहा था, गुमराही के दूसरा सबब क्या है। हाँ बेटे बोलो, बस वो क्या है, किताब और सुन्नत को पढ़े तो जरूर लेकिन माना उसका गलत बताए, नहीं समझे। अल्लाह के मुस्तदरक हाकिम की रवायत बसनद सही, इमाम हाकिम की रवायत सही कहा, अल्लामा अल्बानी ने सहीहा में नकल किया, इब्ने कसीर ने इब्ने कसीर में सही कहा, अल्लाह अकबर। अल्लाह रसूल फरमाते हैं मेरी उम्मत के आखिरी जमाने में लोगों की हिलाकत दो चीजों पर होगी, अल्लबन वल किताब। अल्लाह अकबर, किसकी बिना पर, यू लको आखिर हाजिल उम्मा बिल किताब वल लबन, मेरी उम्मत के आखिरी जमाने के लोग हिलाक होंगे लवन और किताब। लवन दूध दही छाछ और लस्सी, हा? और किताब यानी कुरान पाक। अल्लाह अकबर, जरा गौर से सुनो, युहलको आखिरु हाज़िहिल उम्मा, मेरे उम्मत के आखिरी लोगों की जो हिलाकत होगी किसकी बिना पर, लवन और। क्या मतलब है, साहब ने कहा या रसूलल्लाह क्या मतलब, किताब तो है हुदल लिल मुत्तकीन है, हुदल लिल आलमीन है, ज़िक्र लिल आलमीन है। आपने साथ में लवन का मतलब तो ये है कि दूध का कारोबार अरबों में, बस भाई कोई खेती बाड़ी तो नहीं थी उनके यहाँ, रेगिस्तान रेगिस्तान, तो क्या करते थे वहां ऊंट बकरियां गाय पालते थे और उसका कारोबार। तो अल्लाह रसूल ने फरमाया ऊंट ऊंटनी गाय बकरियां दूध के लिए पालेंगे, दूध का कारोबार करेंगे, और फिर शहर में सोचेंगे भाई इतनी ऊंट इतनी बकरियां इतनी गायें दूध का कारोबार करने के लिए, अब सिटी में तो नहीं रह सकते, ऐसा करो कहीं बाहर चलो, वहां फ्री में चारा भी मिल जाएगा, हाँ, और फ्री में क्या मिल जाएगा, वो जगह भी मिल जाएगी। वहां चला गया, हाँ, आदमी दीनदार है लेकिन दूध के कारोबार की लालच में, दुनिया के कारोबार की लालच में कहां चला गया, वो सिटी से दूर चला गया। अल्लाह रसूल ने फरमाया अब वो क्या करेगा, तो भाई कोई बात नहीं, यहां भी नमाज पढ़ेंगे तो नमाज हो जाती है, अब सबसे पहले बगैर जमात के नमाज पढ़ेगा, हफ्ते में एक दिन जुमा पढ़ने के लिए आया करेगा, वो भी सबसे पास में आएगा और सबसे पहले जाएगा। फिर कुछ दिन के बाद कहेगा भाई एक आदमी जुमा पढ़ने के लिए जमात शर्त है, हम अकेले हैं तो हम पर जुमा फर्ज ही नहीं है। अब वो इंसान वही अकेला है और शैतान उसको अपने नरगे में ले लेगा। अच्छा अल्लाह रसूल किताब तो हिदायत की है, आने फरमाया यतलून किताब अल्लाह वयतअवलूनहु अला गैरि मा अनज़लल्लाह, ये किताब हिदायत है लेकिन आखिरी जमाने में ऐसे लोग पैदा होंगे, कुरान की आयत पढ़ेंगे, हवाले भी देंगे, खोल के दिखलाएंगे भी, लेकिन वयतअवलूनहु अला गैरि मा अनज़लल्लाह, अल्लाह ने जिस माने के लिए उतारा है वो माना नहीं बताएंगे, माना अपनी मर्जी से अवाम को बताएंगे। नहीं समझ में आया, अल्लाह ने क्या इरशाद है, इन्ना अरसलना का या यो नबी इन्ना अरसलना का शाहिद व मुबश्शिर व नज़ीरा। हमारे सामने एक साहब आए, तो उन्होंने कहा हमारे पीर साहब ने क्या तर्जमा किया, नज़ीर के माने अल्लाह ताला का, बशीर के माने नेकियों पर खुशखबरी सुनाने वाला, और नज़ीर के माने बुराइयों से अल्लाह ताला बुराइयों पर अल्लाह ताला के अदाब से डराने वाला। तो उसने क्या कहा, बशीरत खुशखबरी सुनाने वाला और नज़र देने वाला।
قرآن کی آیت نذیرہ تو ہے لیکن نذیر کا معنی ڈرانا، اس نے کیا کہا؟ نظر دیکھیں، اپنی بدعت کو ثابت کرنے کے لیے قرآن تو پڑھا لیکن وَيَتَأَوَّلُونَهُ عَلَى غَيْرِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ، خود بدلتے نہیں، قرآن کو بدل دیتے ہیں بھائی۔ تو میرے بھائیو سب سے پہلی چیز تو کیا ہے، استاد جس سے آپ علم حاصل کریں وہ درست نہیں ہو گمراہی کا سبب، نمبر دو قرآن و حدیث کو جس آیت کو آپ پیش کر رہے ہیں جس معنی اور مفہوم کے لیے اللہ نے اتارا ہے وہ معنی نہ بنا لیا جائے بلکہ اپنی اختیار کردہ گناہوں بدعتوں اور برائیوں کو اسے ثابت کرنے کی کوشش کی، یعنی قرآن کا معنی وہ الفاظ تو وہی ہوں لیکن تفسیر اپنی مرضی کے مطابق کرے اور اپنے فکر اور اپنے نظریے کو ثابت کرنے کے لیے، جیسے خارجیوں نے کیا دلیل دی حضرت علی کو، ان الحکم الا للہ، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے اور ہر قسم کے فتنوں سے بچائے۔ کہا جاتا ہے اللہ اکبر کہ ہمیشہ یہ سیاسی بھی رہے اور دینی بھی رہے، اور ان کو کبھی حکومت ملی مغرب میں اور عمان میں ایک عرصے سے ان کو حکومت ملی خارجیوں کو، لیکن نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ خارجی ہمیشہ پیدا ہوتے رہیں گے، ان کو اہل ختم کریں گے لیکن پھر بھی پنپتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ خارجی فتنے سے بچائے اور سب کو صراط مستقیم نصیب کرے۔ قولی ہذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ۔